طلبتها فيها क्या डरते हो जल्दी की वापस आई पापा पीस पीस पर थोड़ा थोड़ा बहुत पीस अच्छा कैमरा यहां पे जीवन पास क्यों मैं कोई लेफ्ट में शो है दूसरे शुक्रिया जी, ये दिल दहला देने वाले मनाजिर आप शहर श्रीनगर के ईदगाह से देख रहे हैं, जहां पर आपको याद होगा कि लगभग एक माह से पहले
ایک سب انسپیکٹر کو نشانہ بنایا گیا تھا نامعلوم بندوق برداروں کی جانب سے، جس کے بعد لگاتار وہ زیر علاج رہے تھے، لیکن آخرکار آج ان کی باڈی کو دہلی کے ایمز ہاسپٹل سے سیدھا شہر سری نگر اپنے آبائی علاقے بھیج دیا گیا ہے، اور اس وقت ان کی آخری رسومات ادا کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہے۔ یہ آنکھیں نم کر دینے والے مناظر آپ شہر سری نگر کے عیدگاہ سے دیکھ رہے ہیں، جہاں پر اس وقت آخری بار آخری گھر انسپیکٹر جو تھے منصور احمد کو لے جایا جا رہا ہے۔ ایک بار پھر آپ کو بتا دوں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے قبل لگ بھگ 36 دن شہر سری نگر کے عیدگاہ میں کرکٹ کھیل رہے منصور کو نشانہ بنایا گیا تھا نامعلوم بندوق برداروں کی جانب سے، جب انہیں قریبی سے ان پر گولیاں داغی گئی تھی، جس کے نتیجے میں لگاتار وہ ہاسپٹل میں زیر علاج رہے تھے، لیکن آج آخرکار وہ جو ہے انہیں کل دم توڑ دیا اور آج ان کی آخری رسومات ادا کی جا رہی ہے۔ ایک بار پھر آپ سبھی دوستوں کو بتا دیں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے پہلے لگ بھگ ایک مہینہ شہر سری نگر کی عیدگاہ میں ایک دلدوز واقعہ پیش آیا تھا، جہاں پر سب انسپکٹر مسرور احمد کو نامعلوم بندوق برداروں کی جانب سے نشانہ بنایا گیا تھا، جس کے بعد وہ شدید طور پر زخمی ہو گئے تھے اور انہیں سکھ مسورہ منتقل کیا گیا تھا، اور سکھ مسورہ منتقل کرنے کے بعد وہ کچھ عرصے تک سری نگر کے پارس ہاسپٹل میں زیر علاج رہے تھے، اور اس کے بعد انہیں ایئر لفٹ کیا گیا تھا دہلی ایمز ہاسپٹل، اور کل انہوں نے جو ہے اب دم توڑ دیا، اور اس کے بعد آج ان کی باڈی کو شہر سری نگر کی عیدگاہ پہنچایا گیا اپنے آبائی علاقہ، اور اس وقت آخری رسومات ادا کی جا رہی ہیں، اور اس وقت ان کا نماز جنازہ ادا کیا جا رہا ہے۔
یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کی جمع گفیر موجود ہے، ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر لوگ اس وقت موجود ہیں اور منصور کا نماز جنازہ ادا کیے جانے کی کوششیں اس وقت جاری ہے۔ صابه اي واده يول بو بام صابه اي واده بو بام اي صابه تو اسود صابه اي فلادي زان يور بون بابا صابه زان اخلا بون اي واده زان بون پانی ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪਰਨਾ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਲ ਭਾਈ ਕਰਾਇ ਰਹੀ ਸੀ ਕੋਈ ਨਾ ਚੁਣੀ ਨਾ ਜਾਨੀ ਕੋਈ ਨਾ ਚੁਣੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਾਤ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਹਾਇਦਾ ਬਾਤ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਾਈ ਬੜਾ ਕਰਦਾ ਸਟਾਰ ਸਟਾਰ ਕਰਦਾ تار بول تھایا تھایا هذا هو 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 هذا
You're a test.